अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स और अवाम के साथ मैं हफ्जुल अयूबी। नाज़रीन, हुकूमत बजट 2020 और 21 लाने के लिए तैयारियां कर रही है, जिसके लिए स्टेक होल्डर से बजट प्रपोजल भी ली जा रही हैं। ये हुकूमत का तीसरा बजट होगा। क्या हुकूमत इस बजट को भी रवायती, अवाम दुश्मन या अवाम दोस्त बनाने की कोशिश करेगी? क्या करेगी? क्योंकि मौजूदा हालात में कोरोना वायरस और लॉकडाउन की वजह से मुआशरत का हाल और हालात मज़ीद ख़राब होते जा रहे हैं। हुकूमत अवाम के एतमाद को किस तरह बहाल कर पाएगी इस बजट में? इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आशिक अली राना साहब, आप नायब सदर हैं लाहौर टैक्स बार के। उनके साथ मौजूद हैं इरफान इलियास साहब, आप सीनियर चार्टर अकाउंटेंट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं। उनके साथ मौजूद हैं मियाँ इमरान असगर साहब, आप जनरल सेक्रेटरी हैं लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट ग्रुप लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। जी इरफान इलियास साहब, मौजूद हालात आपके सामने हैं, बजट का सारा बजट अहदाफ उनको आप किस तरह देख रहे हैं और बजट भी आने वाला है, इस सूरत हाल में आपको क्या लगता है हुकूमत बजट पेश कर पाएगी? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हुकूमत बजट तो पेश करना ही करना है, कर पाएगी या नहीं पाएगी ये उनकी मजबूरी है, करना तो है, उसके बगैर तो मुल्क नहीं चल सकता। अहदाफ की जो आपने बात की, तो अहदाफ तो इस माशी हालात में आजकल जैसे जो कोरोना और लॉकडाउन की वजह से ये 2-3 महीने बिल्कुल इकनॉमिक एक्टिविटी हमारी बंद रही है, तो अहदाफ लेने बहुत मुश्किल है। जी जी, जो स्टेटिस्टिक्स आ रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स वगैरह की तरफ से, तो वो भी हैं कि जी गवर्नमेंट अपने अहदाफ पिछले बजट के तो पूरे नहीं कर पा रही। जी जी, थोड़े से ऑप्टिमिस्टिकली मैं ये बताऊंगा कि सिर्फ ये पाकिस्तान में नहीं, ये पूरी दुनिया में ही है, हर जगह पे ही ये नेगेटिव डाउनफॉल जरूर आया है। लेकिन इसको एक पॉजिटिव स्टेप में भी इस तरह से देखना चाहिए कि जब भी अगर स्नब किया जाता है तो उस वक्त उसकी अपॉर्चुनिटीज भी बहुत होती हैं। जी जी, गवर्नमेंट अगर इस वक्त डायरेक्शन अपनी सही कर ले, बेहतर हालात की तरफ को आवाम को ड्राइव करे, तो यही जो हालात हमने इस वक्त आज सख्ती के देखे हैं, हम ये फलते फूलते अपॉर्चुनिटी के भी देख सकते हैं। ठीक है। गवर्नमेंट को बजट में इस दफा अब बिजनेसमैन को रिलीफ बहुत देना पड़ेगा, यानी कि इन हालात में भी रिलीफ की तरफ हुकूमत जाएगी? रिलीफ देना चाहिए। ठीक है। देखें, टैक्स रेवेन्यू मैयस जब भी आप लेते हैं ना कि जी मैं टैक्स ले लूं और मैं अपने खर्चे पूरे कर लूं, ठीक है, तो टैक्स रेवेन्यू मैयर्स आप जरूर लेते हैं उस वक्त जिस वक्त इकोनॉमी ग्रो भी कर रही होती है, इकोनॉमी को खाने को भी पैसे होते हैं, तो वो सरकार के साथ किटी शेयर कर लेते हैं। दोनों हालात नहीं है। अब तो इस वक्त वो भी हालात नहीं है। जो हालात थे, अगर किसी के पास कोई सेविंग थी, आप मीडियम को देखें, मैं लार्ज स्केल पे बात नहीं कर रहा, हालात तो वो भी सफर हुए हैं, लेकिन वो सारा तबका जो अपनी सेविंग लेके बैठा था, वो ये 2-3 महीने में इस एक साल में खा गया। जी जी, उसके लिए ये एक साल नेगेटिव हो गया, उनको अंदाजा ही नहीं था। ये पाकिस्तान में तो पहली दफा हुआ है इतना, ये जीरो हो गया जी। और आप ये कहें कि जी बिजनेसमैन भी, स्मॉल ताजर जो है बिजनेसमैन, वो कुछ 4-4, 5-5 महीने और दुगनी कमाई करके बैठा होता है। बहुत कम बिजनेस ऐसे होंगे, ऐसे नहीं, कोई शक नहीं इसमें। जी जी, तो साल की जितनी कमाई है वो ये 2-2.5 महीनों में खाई गई है। अब आप टैक्स रेवेन्यू मैयस लेके सरकार से और टैक्स लेना चाहें, पॉसिबल नहीं है। ठीक है, जिसपे मौजूद हैं हालात हमारे, अगर इसको भी हम सस्टेन कर लें जी। और जैसे अब इस वक्त गवर्नमेंट ने सरकार आवाम को बहुत ज्यादा रिलीफ कोरोना में ये दिया है, जी, ये रिलीफ थोड़ा थोड़ा करके बिजनेसमैन को दें, तो 100 रुपया जो इकोनॉमी में बिजनेसमैन चलाएगा वो 10 सालों बाद 1000 रुपया हुआ जी, इसमें कोई शक नहीं। जिसमें 1200 अरब का पैकेज गरीबों को दिया, अगर टैक्स पेयर को भी इस तरह के पैकेज दिए जाएं तो बेहतर की तरफ कदम होगा। एग्जैक्टली। जी जी, आशिक अली राना साहब, क्योंकि आप तो टैक्स बार को प्रेजेंट करते हैं, नायब सदर भी हैं, दूसरे टैक्स बारों से आपसे राब्ते हैं, क्या हुकूमत इस दफ़ा बजट प्रपोजल आपसे टैक्स बारों से ले रही है? कोई आई है कोई इस तरह खबर, और किस तरह देख रहे हैं? अभी तक तो हुकूमती किसी इदारे या फिनांस डिपार्टमेंट से कोई पाकिस्तान टैक्स बार या लाहौर टैक्स बार का अभी तक कोई मुशावरत के हवाले से रब्ता नहीं हुआ, ना ही लगता है वो रब्ते करने के मूड में हैं। ठीक है, हम इनको ये कहते हैं कि जब आप अपना बजट प्रिपेयर करें तो खुदारा के स्टेक होल्डर्स, टैक्स बार, पाकिस्तान टैक्स बार, आई कैप, ऐसे इदारों को, यही इदारे बाद में के लिए अपने वो सेमिनार भी करवाते हैं, लोगों को अवेयरनेस भी देते हैं, और जब बजट आता है जब इनसे पूछा नहीं जाता। देखिए जी, सेमिनार तो हम इसलिए कराते हैं कि जो इन्होंने बजट बना दिया उस पर हमने आगे उसको लेके आवाम को चलना कैसे है। जी जी, बेसिकली जो टैक्स जो मेंबर्स हैं, टैक्स बार के जो मेंबर्स हैं या जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, जो एडवोकेट्स हैं, वो एम्बेसडर होते हैं। जी जी, वो एम्बेसडर इस हिसाब से हैं कि हम इनकी टैक्स पेयर्स के दरमियान और जो टैक्स डिपार्टमेंट है पुल का किरदार अदा करते हैं। तो हम इनको एजुकेट करते हैं टैक्स पेयर्स को कि आपने टैक्स कैसे अदा करना है। ठीक है, हम ये कहते हैं कि जब आप बना रहे होते हैं, बजट तैयारी कर रहे होते हैं, तो इसको बंद कमरे में ना बनाएं, इसको जो टैक्स पेयर्स जो सहूलियात होती हैं, एक ऐसा टैक्स पॉलिसीज़ लेकर आएँ जो फ्रेंडली हो। जी जी, इन हालात के अंदर ऐसी टैक्स पॉलिसीज़ बनाएं जिसमें आवाम दोस्त पॉलिसीज़ हों,
اس کے لیے ان کی ضرورت ہوتی ہے کہ جو ہمارے ٹیکس کنسلٹنٹس ہیں ان سے مشاورت کریں، جو ہمارے سینئرز ہیں ان کو مشاورت میں لے کر آئیں. ابھی تک کوئی ایسا رابطہ نہیں کیا گیا. اچھا عاشق بھائی، ویسے ہر سال جو بجٹ آتا ہے چلو کوئی اتنا پریشر نہیں ہوتا، جب آئی ایم ایف کا شور ہوتا ہے، آئی ایم ایف کی ڈائریکشن ہے، ورلڈ بینک کی ان کے مطابق تجاویز کے مطابق بجٹ بنایا جائے گا. اس دفعہ تو کورونا کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے حکومت کے پاس اوپر ایک پریشانی نہیں ہے، پریشر نہیں ہے. تو ایسے حالات میں حکومت کو بجٹ آپ کی نظر میں دے پائے گی بہتر؟ جس طرح دیکھیں جی، بجٹ تو انہوں نے دینا ہی دینا ہے. حکومت کا ایسا تو نہیں بجٹ نہ دے. آپ یہ دیکھیں کہ وزیر خزانہ کی رپورٹ کے مطابق 3.8% بجٹ خسارہ ہے. جی جی، جو 1668 ارب روپے کا بجٹ خسارہ ہے، اور جو تخمینہ لگایا گیا ہے جون تک وہ 9.6 ہوگا. تو ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ اور ہمارا جو 15 خرب اور سے زیادہ جو ہے وہ قرضہ جات بیرونی بڑھ گئے ہم پہ. جی جی، تو ان حالات پہ جو بجٹ جو پیش کریں گے، جس میں کرونا وائرس سے جو پوری گلوبل پینڈیمک ایشو بنا ہوا ہے کرونا وائرس کا، جی جی، تمام معیشت جو ہیں، تمام جتنی بھی سپر پاورز ہیں وہ ساری ختم ہو چکی ہیں. وہ اسی طرح کرونا وائرس نے اپنے جو پنجے پاکستان میں بھی گاڑ دیے ہیں، جس سے نہ کہ ہمیں جو معاشی، ایون کہ ہمارا بیرونی جو ہمارا جو حالات ہیں، مشرقی جو سرحدوں کے حالات ہیں وہ بھی خراب ہوتے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ساتھ ساتھ ٹڈی دل کا حملہ بھی ہو رہا ہے پنجاب میں. اسی طرح توجہ بھی ہماری مقروض ہونی چاہیے. جی جی، اس لحاظ سے ہمارے جو حالات ہیں وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں، اور جو بجٹ جو ہے وہ خسارہ مزید بڑھے گا. اور آئی ایم ایف نے جو ہمیں قرضہ دیا ہے، وہ آئی ایم ایف چاہ رہا ہے ہمیں ایسی شرائط ان میں لاگو کریں جو عوام جو عوام کو بھگتنی پڑے بعد میں. عاشق صاحب، ریونیو واحد صورت ہے حکومت کے پاس آمدنی کی. اگر یہ آمدنی حکومت کے پاس کم ہوتی جائے گی، حکومت کیا کرے گی؟ کس طرح ملک کو چلائے گی؟ آپ کی نظر میں کوئی بہترین آپشن ہے جو ریونیو کلیکشن بہتر ہو اور یہ بجٹ بھی عوام کے اعتماد کو بھی حکومت اپنے؟ اس پر تو یہ ہے کہ ان کو شرح سود جو ہے وہ 5% میں لے کے آنی چاہیے. اور جو انہوں نے عوام کے لیے پیسے وہ وعدہ کیا ہے کہ جو 12,000 روپے انہوں نے دینا ہے، وہ ٹائیگر فورس کا جو قیام کرنا ہے، اب اس وقت میں ان تمام چیزوں کو کرنے کا وقت آ چکا ہے. ٹھیک ہے، شرح سود ہے 5%، اور جو ٹیکس ریٹ ہے وہ بھی 5% ہونی چاہیے. ٹیکس ریٹ تو ان کو سنگل ڈیجٹ میں، ہم پہلے بھی کہتے ہیں کہ سیل ٹیکس کا جو ریٹ ہے اس کو سنگل ڈیجٹ میں لے کر آئے. یہ اس طرح ممکن ہے ٹیکس کلیکشن اتنی ہو سکتی ہے جتنا ٹارگٹ ہے؟ خالی ٹیکس کلیکشن کے علاوہ ان کے پاس جو مختلف ذرائع ہیں، ان ذرائع سے آمدن کا ذریعہ بنائیں. جو ان کے پاس انڈسٹریز ہیں، جو معدنیات ہیں، اس کے علاوہ جو یہ برآمدگان کر سکتے ہیں، ایکسپورٹس کر سکتے ہیں ان حالات کے اندر، ان کو اپنی بڑھائیں. انہوں نے کیا کیا، اپنی امپورٹ کی سرحدیں بند کر دیں، ایکسپورٹ کی سرحدیں بند کر دیں، اور امپورٹ ان کی ویسے ہی افغان ٹریڈ جو ہے وہ ایسے ہی ہو رہی ہے. جی جی، تو ان حالات میں چاہیے کہ ملک کو ترقی کے لیے، اور ایک اقدام حکومت کا اچھا ہے جو انہوں نے قرضے دینے ہیں اسٹیٹ بینک کے ذریعے تاجروں کو، وہ بھی 2%، 3% کر جی دے. کہ وہ ابھی تک ترجیح انہوں نے اعلان تو کر دیا ہے کہ ان کو دیں تاکہ ملازموں کو تنہائیں 3 ماہ کی جو سیلریز ہیں وہ دینی چاہیے، بے روزگاری نہ ہو. لیکن وہ کیا کریں کہ ابھی تک وہ چیز امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. اس کا ایک ایسا شفاف نظام بنائیں جس کے تحت لوگوں کو زیادہ سے زیادہ. آن لائن ریفنڈز کا جو اجرا کیا گیا تھا، آپ کو ملے ہیں کوئی ریفنڈز؟ صاحب اس میں 60 ارب کے ریفنڈ دیے ہیں. ایسا کوئی رپورٹ ہے کوئی پبلکلی انہوں نے نہیں ایشو کی، نہ ہی جو عام میڈوکرز لوگ ہیں، جو ہماری لوکل انڈسٹریز ہیں ان کو ریفنڈ نہیں ملے. بڑے لیول پہ کسی کو ملے ہوں گے اس کا نہیں پتا. نشین جوید چیئرپرسن FBR وہ فرما رہی تھی ہم نے 60 ارب کے ریفنڈ جاری اس میں انہوں نے چند لوگوں کو دے دیے ہیں، جو اوپر لیول پہ کچھ ان کے کوئی چہتے ہوں گے ان کو دے دیے گئے ہیں. جو ہمارے جتنے بھی لاہور کے ایسے لوگ ہیں، ہم نے نہیں سنا کسی کو ریفنڈ ملا ہو. اچھا، اور ریفنڈ لینے کے لیے کوئی دوبارہ عاشق صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. عمران صاحب، کیونکہ آپ تو تاجر ہیں، انڈسٹری سے آپ کا تعلق ہے، کیسے حالات ہیں اور آگے بجٹ کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ امید رکھتے ہیں، کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں حکومت سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تاجروں کے اس کرونا کی وجہ سے بہت اس ٹائم برے حالات ہیں. جو کاٹیج انڈسٹری ہے ہماری وہ بری طرح پسی ہوئی ہے. اسمال ٹریڈرز جو ہے وہ بری طرح پسا ہوا ہے. تمام تاجر تنظیمیں بار بار مطالبہ کر رہی تھی کہ جی کسی طریقے سے SOPs طے کر کے کاروبار کو کسی طریقے سے کھولا جائے، تاکہ کرونا کی وجہ سے تو ہم انشاءاللہ کسی نہ کسی طریقے سے بچ جائیں گے، لیکن یہ بھوک سے ہم نہیں بچ سکیں گے. جی جی، اور اس سے یہ کرونا تو 1-2-4 ماہ رہے گا، ختم ہو جائے گا. اس کی ویکسین ہے، ویکسین آئے گی، ویکسین کے ساتھ لوگ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن یہ بھوک کا علاج کوئی نہیں ہے، اس کی ویکسین کوئی نہیں ہے. تو لوگوں کو جو ہے نا پراپر طریقے سے جو ہے نا جو پسے ہوئے ہیں ان کو ریلیف چاہیے گورنمنٹ سے. گورنمنٹ اعلان تو صرف کر دیتی ہے، لیکن ابھی تک جو انہوں نے 12,000 روپیہ لوگوں کو، غریب لوگوں کو دینے کا وعدہ کیا تھا، ابھی تک تو وہ پورا نہیں ہو رہا. وہ لوگوں کافی لوگوں کو دیا، لیکن وہ کن کو دیا ہے؟ وہ پہلے کارڈ بنے ہوئے وہ ان کو دیا ہے.
جو بیچارے وہ تو پہلے ہی تھے غریب تھے، پہلے ہی تھے، وہ یہ چیزیں لے رہے تھے، ان کو 3-4 مہینے کا اکٹھا کر کے انہوں نے وہ دے دیا ہے۔ اب جو کاروبار کی وجہ سے پس رہے ہیں، جو لوگ دیہڑی دار مزدور دیہڑی نہیں کر کے گھر لے کے پیسے آ رہا، جو چھوٹی دکانیں ہیں وہ بند پڑی ہوئی ہیں، اس وجہ سے جو افیکٹ ہوا ہے ان کو کچھ نہیں دیا گیا۔ آپ کس طرح حکومت دے سکتی ہے؟ عمران صاحب آپ بتائیں کون سر آسان طریقہ، اتنا ٹیکس بھی نہیں لوگ دیتے، ہمارے کتنے لوگ سر میں چھوٹا سا $12 ارب جو ہے انہوں نے $8 ارب اناؤنس کیا ہے کرونا ریلیف پیکج کا، تقریباً 1200 ارب روپیہ بنتا ہے۔ اگر انہوں نے واقعی ہی غریب عوام کو ریلیف دینا ہے تو بلدیاتی نظام تھا ہمارا، جی اس کو بحال کرنا چاہیے، اس کو نہ بحال کرتے۔ اس میں جو کونسلر حضرات تھے اور جو ہارے ہوئے دوسری پارٹیوں کے لوگ تھے ان سب کو ایک جگہ یکجا کرتے۔ اب وارڈ لیول پہ ایک وارڈ 12,000 ووٹ کی 2,000 ووٹ کی ایک وارڈ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، 2,000 ووٹ سے مراد ہے تقریباً کوئی 10 گلیاں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اب 10 گلیوں میں 6 بندے اگر ایک جیتا ہوا ہے، 4 یا 5 ہارے ہوئے ہیں، تو سب ملا کے 6 بندے، ان کو ہر ایک کو پتہ ہے کون سا۔ کیا یہ جانا چاہیے تھا کہ ایک فوجی ایک وارڈ ایک یو سی میں اناؤنس کرتے، جیسے مردم شماری پہ ہر گھر میں ایک فوجی گیا ہے، اسی طرح ایک فوجی اناؤنس کرتے، ان 6 بندوں کو ساتھ لیتے، لسٹ بنی ہوتی، وہ گھر گھر جا کے فوجی کی ذمہ داری موجودگی میں وہ ان کو پیسے پہنچاتے۔ لیکن 70 سال میں پہلی دفعہ کچھ لوگوں تو ملے تو ہیں سر، ملے، سر انہیں کو ملے، تھوڑا دیا زیادہ، لیکن آج تک سر میں بتاتا ہوں میرے ایریے میں یہ کیا گیا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے گورنمنٹ کے جو ہرے ہوئے ہیں یا جیتے ہوئے ہیں یا ان کے کوئی نمائندے ہیں، ان کو کہا گیا کہ آپ اپنی مرضی سے 50 شناختی کارڈ لیں، ٹھیک ہے۔ اب وہ اس نے جن سے ووٹ لیا ہوا ہے یا جن کو ان سے اکٹھا کر کے اس نے جمع کروا دیا۔ ہمارا المیہ جس کی حکومت ہے وہ اپنے فائدہ مفادات دیکھتی ہے، دوسرے دیکھتی ہے، بالکل ایسے ہی ہے۔ وہ نیچے تک سطح تک جانے کے لیے جس طرح آپ نے کہا نا بلدیاتی نظام کو وہ ہونا چاہیے تھا تاکہ عام بندے کو جو ضرورت مند ہے اس کو چیز باہم پہنچائی جا سکتی۔ لیکن میاں عمران صاحب ہمارا المیہ دوسرا ہے، کیونکہ بزنس ایکٹیویٹیز جس سے ملک سے ریونیو آتا ہے، حکومت کو پیسے آتے ہیں، عوام پہ وہ خرچ کرتی ہے، اس کو کس طرح جنریٹ کیا جائے۔ لیکن بریک سے بعد آپ سے جواب لیتا ہوں۔ ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی میاں عمران صاحب، جی میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ لاہور چیمبر ایک ایسا ادارہ ہے جو تاجروں کا ایک پراپر نمائندہ ادارہ ہے، جو گورنمنٹ اور تاجروں کے درمیان ایک پل کا کردار ہے۔ جی کوئی شک نہیں اس میں۔ اب اس میں جو قیادت بیٹھی ہوئی ہے وہ تاجروں کے ساتھ مخلص نہیں ہے، نہیں مخلص ہے۔ اس کی وجہ سر نہیں، وہ صرف اپنے بزنس کے ساتھ مخلص ہیں، جو ان کی۔ اب میں ایک آپ چیز بتا دوں سر، اپوزیشن کی یہاں کوئی بات نہیں سر، یہاں کوئی، میں ایک جنرل بات کرنے لگا ہوں۔ جو لاہور چیمبر میں برسر اقتدار گروپ ہے، آپ ان کے کاروبار کو لے لیں، آج سے 60 سال پہلے یا 50 سال پہلے یا 40 سال پہلے جب انہوں نے کاروبار شروع کیا تھا، اس وقت جو انوائرمنٹ تھا تمام تاجروں کے لیے ایک تھا۔ ان کا کاروبار اگر اس لیول پہ تھا اس وقت تو تمام تاجروں کا اس لیول پہ تھا۔ اب کیا ہے، 50 سال بعد عام تاجر زمین کے ساتھ لگ گیا، یہ آسمان کے ساتھ لگ گئے ہیں، یہ کیوں ہے؟ اس چیز کا جواب دیں وہ کہ ان کے ایسا کیا ان کی چیزیں ہیں کہ ان کی چیزیں زیادہ بکتی ہیں یا ان کا کاروبار زیادہ پھلتا پھولتا ہے؟ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ اپنے مفاد کے لیے ہر حکومت سے یہ مل جاتے ہیں اور اپنے مفاد کے لیے وہاں سے فیصلے کرواتے ہیں، اپنی ٹریڈ کو، اپنے بزنس کو پروموٹ کرواتے ہیں۔ باقی تاجر جو ہے وہ جنم میں جائے۔ جب آپ اقتدار میں آئیں گے تو آپ بھی ایسے کریں گے؟ سر ہم نہیں ایسے کریں گے، یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ جب وہ نمائندے چنتے ہیں، دادا پوتا سیاست چل رہی ہے، ٹھیک ہے، میرا چاچا اس دفعہ ہے تو اس نے اپنے بھتیجے کو بھانجے کو اگلی دفعہ اس کو لے آئے۔ سیاست کا خاتمہ ہونا چاہیے سر، اس چیز کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ان کو پراپر مارکیٹوں سے جینون اس ٹریڈ سے اس سیکٹر سے بندے لینے چاہیے جس طرح ہم کینڈیڈیٹ لیتے ہیں۔ کون سے ایسے سیکٹر ہیں جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے اور اس بجٹ میں امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت ہے اس طرح؟ سر سیکٹر تو سارے ہی توجہ طلب ہیں، لیکن اس وقت تاجروں کو جو وقتی ریلیف ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو ٹیکس میں چھوٹ دے دیں، ٹیکس ریٹ کم کر دیں، ٹھیک ہے، کیونکہ
पूरी दुनिया में ये हाल है, तो हमारे पे जितनी भी पाबंदियां आई यानी हैं, आप क्या समझते हैं टैक्स रेट कम करने से लोग टैक्स रेट में आ जाएंगे? जी टैक्स नेट में बहुत ज्यादा लोग आएंगे। आप यकीन करें कि लोग टैक्स देना चाहते हैं, लेकिन इस वजह से टैक्स नेट में नहीं आ रहे। जो देना चाहता है उसके ऊपर इतना तो वो वजन, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने तजर्बा किया था, वो 16% से उन्होंने कहा था हम 5% ले लेते हैं, आप आ जाएं, फिर भी लोग नहीं सर आए। बाकी अब शनाख्ती कार्ड की शर्त जो है उसमें क्या है, शनाख्ती कार्ड आप फर्ज करें एक फोटो कॉपी की दुकान जी, है, जी। उस पे एक बंदा, मैं जाता हूँ शनाख्ती कार्ड की कॉपी करवाने के जी, लिए, जी। वो एक कॉपी मुझे करके देता है, 4 कॉपियां खुद करके रख लेता है, 10 जगह पे वो परचेजिंग करता है, मेरी कॉपी दे देता है, मुझे तो पता ही नहीं मैंने परचेजिंग की है कि नहीं। ये निज़ाम ऐसा है, वो लेके हैं जो फुल प्रूफ हो। इस तरह नुकसान उन बंदों का होगा जैसे वो पहले सुनने में आ रहा था कि किसी के अकाउंट्स में अरबों रुपया निकल रहा है, वो रेडी वाला है, फलूदे वाला है, ये चीज़ें फिर वही चीज़ें हो जाएंगी। जी, जी। तो बेहतर है कि टैक्स रेट कम करें, डॉलर को वापस अपनी उस सतह पे लेके आए जो कोरोना से पहले जो आप समझते हैं आ सकता है उसकी जी लाना चाहे तो ला सकते हैं। बिल्कुल इरफानी ला साहब, जिस तरह मियां इमरान साहब कहते हैं डॉलर नीचे लाया जाए, क्या मुमकिन है? दूसरा, तामीराती शोबे को जो एमनेस्टी हुकूमत ने दी है, आगे बजट 1-2 हफ्ते रह गया आने वाला है, उसमें अमेंडमेंट भी होंगे, आप क्या समझते हैं इस तरह कोई अमेंडमेंट उसमें कोई मजीद हो सकती हैं? अगर हो सकती हैं वो क्या हैं? दूसरे सेक्टर में कौन कौन से सेक्टर हैं जिनमें एमनेस्टी की ज़रूरत है? एक तो जो आपने बात की डॉलर की, जी जी डॉलर अब गवर्नमेंट चाहेगी जी 120 रुपए के ऊपर वापस ले आए, तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट की डिमांड सप्लाई तो पाकिस्तान के होती हैं, एरिया पाकिस्तान पूरी के दुनिया के हालात साथ ये हैं। रिलेटेड है। कुछ अरसा हमने आर्टिफिशियली उसको कंट्रोल करके रखा, जबकि जो नॉर्मल हमारी इन्फ्लेशन है 7-8-10%, उस रेट से एनुअली अगर हमारा डॉलर ये बढ़ता रहता तो शायद ये 145-50 की अच्छा, कीमत होती। आर्टिफिशियल आप नहीं रख सकते, पैसे होने चाहिए जब आपके पास। आर्टिफिशियल ही रखा रहा, जिसको हमने कभी 99 के ऊपर बहुत देर रखा रहा और 110 रुपए के ऊपर दबा के रखा रहा। वो गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसीज थी, पॉलिटिकल गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसीज होती हैं, लेकिन ये नॉर्मल डिमांड सप्लाई के साथ इसका रेट फ्लक्चुएट करना चाहिए और इन्फ्लेशन फैक्टर से इसको इंक्रीज करना भी चाहिए। जी, लेकिन इरफान साहब, जिस तरह मुआशरत नीचे गई है और ये डॉलर ऊपर गया, इसमें क्या खूबी थी? देखें, डॉलर इसलिए ऊपर गया है कि आपको बाहर से शायद पैसे आ नहीं रहे, और जी, जी। आपने जो आउटवर्ड अपनी पेमेंट्स करनी है वो आपने करनी है। तो चाहे गवर्नमेंट ने करनी हो या एक बिजनेसमैन जिसने एक इंपोर्ट का ऑर्डर किया हुआ था और उसका जहाज शिप लगा हुआ है डॉक पे, तो वो क्या करेगा? पेमेंट नहीं करेगा। वो तो अभी लोगों को पेमेंट हुई वो है, कोरोना अभी तक पेमेंट- उनके रुकी हुई हैं, शिमट होती हैं। मैं बैंकॉक में, मैंने कल एक मेरे पास दोस्त बताया 10 करोड़ मालियत का सामान पड़ा हुआ है। अब वो वहाँ की जो वो कस्टम वो अथॉरिटी है वो भी उसको बोल नहीं कर रही, ना आगे कोई जवाब दे वो रही है। कहते हैं बिल्कुल। देखें, इस वक्त ऑयल, अभी कुछ अर्सा पहले हमने देखा है कि फ्यूचर ट्रेडिंग हेजिंग के ऊपर ऑयल नेगेटिव पे चला गया, स्टोरेज कैपेसिटी। जी जी तो क्या उस वक्त डॉलर या बाकी फैक्टर्स नहीं थे? सो बहुत से फैक्टर्स होते हैं, हम सिर्फ डॉलर को नहीं कर सकते। दूसरी चीज जो हमारा मेन टॉपिक जी, टैक्स जी, का जो जी, हम जी। बात कर रहे हैं, टैक्सेस, जैसे इमरान साहब ने कहा, मैं मानता हूं कि टैक्स रेट कम करना चाहिए, जी जी लेकिन मेरा 20 साल का ये तजर्बा है, जो अगर मैं आपसे बात करूं, जिसने दे रहे हैं वो ज्यादा रेट भी होंगे जब भी देगा, कम होंगे जब भी रेट के देगा। ऊपर शायद हमारी अवाम शोर नहीं मचाती। जी जी मेरी बात असल याद रखिए। दूसरी है करप्शन या वो खौफ है। करप्शन पे मचाती। दो चीजें, एक तो परसेप्शन ये है कि जनाब जब गवर्नमेंट को हम देते हैं तो गवर्नमेंट खा जाती है, एक परसेप्शन। दूसरी परसेप्शन जो हमारा टैक्स डिपार्टमेंट है जी जी कि जनाब इनके पल्ले पड़ जाओ तो ये तो फिर जनाब जीने नहीं देते, 1 लाख का टैक्स होगा तो 1 लाख जुर्माना होगा। नोटिस और ये करेंगे। देखें, आप जो टैक्स पेयर हमारा बनता है ना, उसको कहें थैंक यू वेरी मच, यू आर ऑनरेबल उसको पर्सन टू respect अस, दें। उसको रिस्पेक्ट दें। टैक्स पेयर को आप ये ना करें कि जो ऑफिसर उसको ये तजलील करता है कि जनाब आप जो तुम दे रहे हैं चोर हो गलत कर रहे और हैं, तुम चोर हो। जो दे रहे हैं चोरी कर रहे हैं, वो आपके लिए विदहोल्डिंग टैक्स भी इकट्ठा करके दे रहा है विदाउट एनी बेनिफिट। जी जी वो कमा के आपके लिए टैक्सेस भी जमा करके दे रहा है, वो CNIC इकट्ठे करके आपको नॉन टैक्स पेयर वाला भी डाटा दे रहा है कि जनाब ये टैक्स पेयर रजिस्टर्ड नहीं है, और बिला सूद दे रहा है, और बिला सूद दे रहा बिला है। सूद दे रहा है। और फिर बाद में आप उसको ऑडिट करके उसको कहें तुम चोर हो, वो भागेगा नहीं तो क्या करेगा जनाब? कुछ देर के लिए जैसे अब इस वक्त जो हालात हैं, आप ये कहें कि जी जो बिजनेस रजिस्टर्ड है वो जो दे रहा है थैंक यू वेरी मच, आप आ जाएं। जी जी जितनी इस वक्त हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव फोर्स है टैक्स की, उसको उस काम पे लगाएं जो बिजनेसमैन ने आपको डाटा इकट्ठा करके दिया है कि जी नॉन एक्टिव टैक्स पेयर की लिस्ट इनके पास मौजूद है, जी जी कि जनाब उनको नोटिस दें कि जनाब आप आके एक्सप्लेन करें। वो बिजनेस एक्टिविटीज को अप्रोच करें जहां पे टैक्स पेयर नहीं है। इतने इलेक्ट्रिसिटी कमर्शियल यूनिट्स हमारे बिल लगे हुए हैं, गैस के कमर्शियल बिल लगे हुए हैं, वो टैक्स पेयर्स नहीं है। जी जी आप इस खुदारा इस एडमिनिस्ट्रेटिव फोर्स को वहां यूज करें जो टैक्स पेयर इस वक्त दे रहा है,
وہ ریٹ پہ رولا نہیں ڈالتا, وہ کرپشن اور اپنی تذلیل پہ رولا ڈالتا ہے. صحیح بات. سیلز ٹیکس 15% دنیا میں نارملی چل رہا ہے, یو اے نے بھی کر دیا, ہم 17% پہ ہیں, کری جا رہے ہیں. بہتر ہے گورنمنٹ اس کو ریڈیوس کر لے, لیکن میں یہ کہوں گا کہ شاید اس کو سنگل ڈیجٹ 9-10 پہ بھی لا کے سرکار کا ریونیو میں بھی اتنا ہی رہ جائے, نیگیٹو بھی نہ ہو لیکن پازیٹیو بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. انکم ٹیکس ریٹس آپ ریڈیوس کر دیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. آنیسٹلی فرق اس سے پڑے گا کہ آپ ٹیکس پیئر کو عزت دینا شروع کر دیں. جی جی. دوسری چیز جو میں کوئکلی, آپ نے جی بات کی تھی کنسٹرکشن سیکٹر کی. کنسٹرکشن سیکٹر ایک وہ سیکٹر ہے جو بہت ساری ریلیٹڈ انڈسٹری کو چلاتا ہے. یہ پیکج اس وقت بہت اچھا انہوں نے دیا ہے, اور اس وقت جو سیکٹر ہمارا پچھلے 2-3 سال سے پسا ہوا تھا, جیسے یہ ہمارے لینڈ ڈیولپرز تھے, بلڈرز تھے, پراپرٹی ڈیلرز جی تھے, جی, ان کے لیے یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے جو اس سیکٹر کی کہ یہ اس میں آ گئے. دوسری ایک چیز جو گورنمنٹ لیول پہ یہ اس کی ریسرچ میں اور اس کی پالیسی میں ایونچولی آنی چاہیے کہ ہماری امپورٹس میں وہ آئٹمز جو ہماری لازم ملزوم امپورٹ بنتی ہیں ان کی ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کو پروموٹ کیا جائے, کہ رادر دین کہ ہم ساری زندگی وہ امپورٹ ہی کرتے رہیں. گورنمنٹ کو اس سیکٹر کے اوپر بہت زیادہ دینا چاہیے, جیسے آئی پی پیز میں دیا تھا کہ جناب 80% بھی گورنمنٹ دے گی, 20% لون بھی لے کے دیں گے, لیکن ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کریں, یہاں پہ لگائیں, جس میں جیسے ہمارے بہت سے کیمیکلز ہیں جی جی, جو ہمارے یہاں پہ وہ ریپروڈیوس ہی نہیں ہوتے, ہم ان کو ویلیو ایڈڈ کی شکل میں یہاں لے کے آتے ہیں, ہم ان کو رو لا کے تو یہاں ویلیو ایڈڈ میں بھی تقسیم بنا سکتے ہیں. اینڈ وی کین ریڈیوس آور امپورٹ پریشرس. گورنمنٹ کو اس سٹیج پہ بھی سوچنا چاہیے, جو کہ آج اگر پلان کرنا شروع کریں تو شاید 2-3-4 سالوں میں پاسبل ہو. عرفان صاحب کی بڑی گفتگو اچھی تھی. عاشق بھائی, جس طرح انہوں نے کہا امپورٹ کو اور ایکسپورٹ کو انہوں نے سہولیات فراہم کرنے کا کہا, ایکسپورٹ پوری دنیا میں 0 ریٹنگ پہ نہیں گئی, پاکستان 0 ریٹنگ پہ چلا گیا تھا. کوئی بہتر کی طرف قدم تھا, یہ مزید رہنا چاہیے آپ کی نظر میں؟ جی, ایکسپورٹ 0 ریٹ اس لیے ہے تاکہ ہم ایکسپورٹر کو انکریج کریں اور ہمارا زر مبادلہ ہمارے ملک کے اندر آئے. ٹھیک ہے. ہماری ایکسپورٹ شروع سے جب سے پاکستان بنا ہے ایکسپورٹرز کو ہم فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے. اس دفعہ 0 ریٹنگ پہ چلا گیا تو پھر اس سے زیادہ میں تو ہمارا لیکن کاروبار نہیں ہے. لیکن ہم ایکسپورٹر کو جیسے مینوفیکچرنگ جو کنسرنز ہیں ان کو ہم یوٹیلیٹی جو دیتے ہیں وہ مہنگی ترین دے رہے ہیں. ہمارا جو گیس ہے وہ مہنگی ہے, ہماری لیبر مہنگی ہے, ہمارے پاس مشینریز نہیں ہے, وہ سہولتیں نہیں ہیں جس سے ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. کاسٹنگ ہمیں کم کرنا پڑے گا تاکہ ہماری ایکسپورٹ بڑھے. ابھی دیکھیں بنگلہ دیش ہم سے بعد میں آزاد ہوا ہے, اس کی ایکسپورٹ پاکستان سے زیادہ ہے. ان کی ترقی کا راز یہ ہے, ایکسپورٹ زیادہ ہے کہ وہ ان کی جو مینوفیکچرنگ کوسٹ ہے, لیبر ہے, جو بیسک نیسیسٹیز آف لائف ہے وہ سستی ہیں. تو یہ گورنمنٹ کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ ایسی سبسڈیز دیں, ایکسپورٹرز کو ایسا ریلیف دیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کریں. ٹھیک ہے. تاکہ زر مبادلہ ہمارا بڑھے اور ہمارا جو ڈالرز ریٹ ہے, ہمارا جو کرنسی ویلیو ڈی ویلیویشن ہو رہی ہے اس کی ویلیو انکریز ہو. ٹھیک ہے. اب دیکھیں انڈیا کی کرنسی ہم سے زیادہ ہے, وہ وجہ کیا ہے کہ ان کی ایکسپورٹ زیادہ ہے. تو ہمیں اپنے ایکسپورٹرز کو انکریج کرنا چاہیے, ان کے جو ریفنڈز رکے ہوئے ہیں وہ دینے چاہیے. تو اس طرح ان کا اعتماد بحال ہوگا ایف بی آر کے اندر. نہیں, اب جو ریفنڈ جو دیے ہیں وہ تاجروں کو نہیں دیے, ان کو نہیں دیے, تاجروں کو دیے ہیں. میں بتا رہا ہوں کہ اس طرح جس طرح دینے چاہیے کرسٹل کلیئر وہ بھی نہیں دیے. لیکن وہ سسٹم نظام جو آپ کا سمجھ, آپ ٹیکس بار سے ریلیٹڈ ہیں, آپ ٹیکس بار کو پریزنٹ کرتے ہیں. آج ایڈوانس ٹیکس نکال دیا جائے, ٹھیک ہے, اور آج بل ہولڈنگ نکال دیا جائے یا ریفنڈ دے دیجیے تو ایف بی آر کہاں کھڑا ہے اور ملک ہمارا کہاں کھڑا ہے؟ میں اپنے بھائی عرفان لیاسا کی بات کو لے کے آگے کنٹینیو کرتا ہوں. جی جی. کہ جو لوگ ٹیکس دینے سے نہیں ڈرتے, لوگ ٹیکس دینا چاہتے ہیں, ان کو لینا نہیں آ رہا. وہ طریقہ کار یہ ہے کہ ایسی فرینڈلی پالیسیز بنائیں جو آنے والا اس کو ویلکم کریں. ان حالات میں, کرونا کے حالات میں یا اس سے پہلے کے جو حالات ہیں, اس میں ہم چاہیے کہ جو ہمارے ریونیو اتھارٹی کے جو آفیسرز ہیں ان کی جو ایک ہوتا ہے کہ ہر سیکشن میں وہ لاگو کر دیتے ہیں. 161 بھی وہ دے رہا ہے, 205 بھی اس پہ ہے جو ٹیکس دے رہا ہے. ٹھیک ہے. 182 کی پینلٹی بھی اسی پہ جو ریٹرن دیتا ہے, جو نہیں دے رہا اس میں کچھ بھی نہیں ہے. جو ریٹرن دے گا وہی آڈٹ میں آئے گا, اسے پوچھا جائے گا, دوسرے جو ہے ہی نہیں اور جو ود ہولڈنگ جو ایڈوانس ٹیکس کی بات. کون سے ایسے قوانین ہیں انکم ٹیکس میں جن کو بدلنے کی ضرورت ہے, یا سیل ٹیکس میں, جن کو اسی بجٹ میں حکومت اس حالات میں ان کو لاگو کر سکتی ہے یا ختم کر سکتی ہے؟ لیکن بریک سے بعد آپ سے جواب لیتا ہوں. ناظرین, چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جی عاشق بھائی. چیف سجوبی صاحب, جو ہمارا ٹیکس پیئرز ہے
وہ جو ہمارے ریونیو اتھارٹی کے جو آفیسرز جو لوگ سیلریز لے رہے ہیں ان کا کام تو ٹیکس پے خود کر رہا ہے. ٹھیک ہے. وہ ایڈوانس ٹیکس بھی خود کلیکشن کر رہا ہے, اس کی بھی تو ہیلڈ کر کے ہر مہینے جمع بھی کروا رہا ہے, اسٹیٹمنٹ بھی پرووائڈ کر رہا ہے, ریٹرنس بھی دے رہا ہے, ایڈوانس ٹیکس بھی دے رہا ہے, آڈٹ بھی کروا رہا ہے, 161 کے نوٹسز کا رپلائی بھی کر رہا ہے. تو اس طرح کے پیچیدہ نظام میں میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکس پہ خوشی سے ٹیکس نہیں دے گا. وہ جو لوگ ٹیکس نہیں دے رہے وہ بھی دیکھیں گے جو ٹیکس دے رہے ہیں ان کا یہ برا حال ہے. ٹیکس تو عاشق صاحب کوئی بھی پیار سے دیتا ہی نہیں ہے, ٹیکس تو زبردستی لیا جاتا ہے. ٹیکس یہ زکوٰۃ تو ہے نہیں ہے, زکوٰۃ بھی لوگ نہیں دیتے پیار سے. تو لیکن وہ اللہ کے ڈر سے خوف کی وجہ سے دیتے دیکھیں ہیں. ہماری 22 کروڑ کی آبادی میں سے ابھی بھی 26 لاکھ کو لوگوں نے ٹیکس ریٹرن دی ہے, جس میں ہمارے تمام وہ لوگ بھی شامل ہیں جن کی سیلری روک دی گئی تھی. جی جی. نرسیں ہیں, فوج کے لوگ ہیں, ملازمین ہیں, سب لوگوں نے جنہوں نے پہلے کوئی ریٹرن نہیں دی وہ بھی انہوں نے بھی دی ہے. ٹھیک ہے. تو ان لوگوں کو صرف ٹیکس ریونیو بڑھانے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ٹیکس فائلر سے نہیں ریونیو بڑھے گا, ٹیکس پالیسیز ایسی بنائیں جس سے لوگ زیادہ سے زیادہ ٹیکس نیٹ میں آئیں اور ٹیکس کس طرح بڑھے. آپ کے جو ٹیکس باہر ہیں ان کو کردار جو ادا کرنا چاہیے وہ کردار ادا ہو رہا ہے. آپ کو سمجھتے جو پالیسی حکومت کے اوپر ان کو کھڑے ہو کے سامنے ان کو احتجاج کرنا چاہیے حکومت کے سامنے, ٹیکس باہر یہ پالیسی بنائے, یہ قانون بنائے. ہمارے جو تاجر برادری ہے اگر وہ احتجاج نہیں کریں گی تو ہم نے کیسے احتجاج کرنا؟ ہم تو ان کا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے. تاجر برادری کو مسئلہ بنتا ہے وہ تو آپ کے وکیلوں کے پاس آتے ہیں, ٹیکس والوں کے پاس آتے ہیں, جناب ہماری جان چھڑائیں ان سے. ہم نے ہمیشہ ہمارا وہی مطالبہ ہے فیڈرل بورڈ آف ریونیو سے کہ جب ایسی پالیسیز بنائیں ٹیکس بارز کو, چیمبر آف کامرس کو, فیڈریشن کو, آئی کیپ کو, تمام اداروں کو آن بورڈ لیں تاکہ آپ ایسی پالیسیز بنائیں جس سے آپ کا ریونیو بڑھے. ٹھیک ہے. اور ایسے لوگوں کو چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو لگائیں جس کا اس میں ایکسپیرینس ہو, وہ نالج ہو, اور تاکہ ہمارا نیٹ بڑھے. دیکھیں پیٹرول سستا ہوا ہے, اب پیٹرول سستا ہونے سے آیا کہ مہنگائی کم ہوئی ہے؟ کوئی نہیں, مہنگائی میں کوئی فرق نہیں. ہمارا جو ٹرانسپورٹیشن کا پہیہ وہ ایسے ہی جام ہو چکا ہوا ہے, اور ہمارا جس طرح وہ جب دیکھیں جب پیٹرول جو ریلیف دیے ہیں پنجاب ریونیو اتھارٹی نے جو ریلیف دیے ہیں یا ایف بی آئی کو ریلیف دیے ہیں ان حالات میں دیے ہیں جب کاروبار نہیں تھا. اب جو کاروبار آنے والا ہے, بجٹ آنے والا ہے, اس میں کیا ریلیف؟ اگر ہمارا 16% پی آر اے کم ہوا ہے تو آیا کہ ہمارے جو سروسز سیکٹر میں لوگوں نے وہ ریٹ کم تو نہیں کیے, پیٹرول کم ہوا ہے, لوگوں نے تمام پرائسز ویسے کی ویسے ہیں بلکہ پیسے سے بڑھی ہیں. یہ حکومت کا کام ہے کہ بجٹ تو دے دیتی ہیں, اس پہ پرائز اینڈ کنٹرول عمل درآمد جو امپلیمنٹیشن ہے, پرائز اینڈ کنٹرول جو کمیٹیز انہوں نے بنائی ہوئی ہیں. آیا کہ رمضان بازار میں انہوں نے یہ چیک کیا ہے کہ ہماری جو پرائزز ہیں, یہ جو لوگ بیچ رہے ہیں سامان, غریب لوگ کا بجٹ سے کیا تعلق ہے؟ ایک ریڈی والا وہ اپنی مرضی کا ریٹ لگا رہا ہے, اور ایک دکاندار اپنی مرضی کا ریٹ ہے. چیک اینڈ بیلنس جب تک نہیں ہوگا حکومت کو لانا بھی چاہیے, کیونکہ حالات میں جب معیشت ہماری بالکل نیچے جا چکی ہے, معیشت کا پہیہ چلنے کے بہت ٹائم لے گا اگر اس وقت حکمت عملی نہ اپنائی گئی. جو معیشت ہے وہ کرنٹائن میں چلی گئی ہے. جی جی, کوئی شک نہیں اس میں. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کو حکومت پالیسیز تو بنا لیتی ہے, انہوں نے کنسٹرکشن انڈسٹری آرڈیننس جاری کر دیا, ابھی تک لوگ اس نیٹ میں آ نہیں رہے. ان کو ایسی پالیسیز بنائیں جس میں کچھ کنڈیشنز وہ ایسی رکھ دیتے ہیں جو وہ اسٹرکٹ ہوتی ہیں. جی جی, کہ تمام پیسے آپ نے بینک میں جمع کرانے ہیں. جی جی, شکایت ہوتی ہے ان کو, یا تو نقشہ پاس کروانا ہے. جی جی, نہیں وہ تو اس میں بہتری ہوگی. عرفانی لیا صاحب جس طرح عاشق بھائی کہہ رہے تھے, وہ شرائط ایسی ہوتی ہیں جن میں جو بھی بجٹ آتا ہے یا کوئی آتا ہے اس میں عمل درآمد نہیں ہوتا, کچھ شرائط رکھ دی جاتی ہیں. جیسے امنیسٹی اسکیم آئی ہے, اس میں بھائی 31 دسمبر تک آپ نے رجسٹر ہونا ہے, اس کے بعد فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اسے نہیں اٹھا سکتے. ایک ٹائم کی جو لمٹ ہے یہ رکھی جاتی ہے. آپ کو سمجھتے ہیں یہ بھی کوئی نقصان دہ ہے؟ نہیں, نقصان دہ. دیکھیں غیر مشروط طور پہ آپ اگر دے دیں کہ جناب ہر چیز جو مرضی کرتے جاؤ, یہ پاسبل نہیں ہے. گورنمنٹ نے چیک اینڈ بیلنس کرنا ہے, اور اس کے چیک اینڈ بیلنسز میں یہ ہوتا ہے جیسے ابھی عاشق صاحب نے کہا کہ ابھی آپ بینک میں پیسے جمع کرائیں, یا آپ نے کہا کہ 31 دسمبر تک رکھیں, تو گورنمنٹ اس کو انڈیفینٹ تو دے نہیں سکتی پالیسی. جی, ڈپینڈنگ آن رسپانس گورنمنٹ یہ ماڈیفائی کر سکتی ہے کہ بھئی اچھا ٹھیک ہے اس میں یا ریلیف دے دے, یا اس کا ٹائم کم کر دے, یا زیادہ کر دے. یہ پاسبل ہے. دوسری ایک چیز میں جنرلی ایک میرا کمنٹ یہ ہوگا کہ جیسے ابھی عاشق نے بھی کہا کہ بھی پیٹرول ہماری قیمتیں کم ہو گئی اور مارکیٹ کو وہ ریلیف نہیں ملا. جی جی, کیونکہ شاید یہی سارا ہمارا بند ہے. پی آر اے نے ٹیکسز ریٹ کم کیے تو شاید فائنل کنزیومر تک وہ پاس آن نہیں ہوا. یہ المیہ گورنمنٹ کا نہیں ہے, یہ المیہ ہماری قوم کا ہے, منحاص القوم. یہ تعلیم کا کمی ہے, کیا وجہ؟ ایجوکیشن کی کمی ہے, ایک توکل کی کمی ہے میں یہ کہوں گا. اور یہ کہ جی جس وقت اگر آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اچھا سب سے پہلے میں اپنا نقصان پورا کروں, میں بعد میں دیکھوں گا. اور ٹرانسپورٹر اب ریٹ کم ہے, کون سے ٹرانسپورٹر نے لاہور کراچی کے کرائے کم کیے ہیں جناب؟ نہیں کیے. سو یہ ہماری قوم کا ایک منحاص القوم کا ایک المیہ ہے. ایک
टैक्स रेट्स की जो बात हो रही थी कि जी सेक्टर्स का रिटेल में भी, जैसे इन्होंने कहा कि जी आईडी कार्ड जरूरी कर दिया था, ताजरों को इस पे एक बड़ा था कि जनाब आईडी कार्ड ना पूछें। हालांकि उसमें नुकसान तो भाई नहीं था ये इरफान शर्त साहब। मैं ऑनेस्टली एज इंडिपेंडेंट अगर मैं आपसे व्यू लूँ ना, जी जी तो मैं इंडिपेंडेंटली व्यू ये दूंगा कि जनाब ये शर्त अच्छी है। जो बिजनेस कम्युनिटी कमर्शियल एक्टिविटी कर रहा है वो क्यों नहीं बताना चाहता? जी जी ठीक है जी, जब नहीं बताना चाहता तो फिर प्रॉब्लम सरकार के साथ नहीं है। जी जी सरकार के साथ प्रॉब्लम शायद ये होगी कि वो नहीं बताना चाहता इसलिए कि जनाब मैं टैक्स नेट में आऊंगा और फिर कल को टैक्स वाला मुझे तंग करेगा। तो वैसे टैक्स नेट इस में दफा ना आके भी policy- डबल टैक्स देते हैं इस इरफान दफा साहब। डबल टैक्स देते हैं। इस दफा पॉलिसी में गवर्नमेंट को सेल्फ असेसमेंट को प्रमोट करना चाहिए कि जनाब आपने दिया है, थैंक यू वेरी मच, हमने कर दिया। वैसे फायदे हमने- भी तो हैं जिन्हों अब कर्जे जिनको दिए जा रहे, जो टैक्स पेयर है उसके लिए उसका शरह वो कम है, रेट वो 1% फायदा ही है का टैक्स फर्क पेयर है, का। आज जो उसको- टैक्स पेयर कहता है मुझे क्या फायदा है, अब आज तो पिछले हुकूमत को 2-3 पता लग साल रहा है। से जी जी। गवर्नमेंट ने ये कर दिया टैक्स एक्टिव टैक्स पेयर और नॉन एक्टिव का जो उन्होंने फर्क किया वो टैक्स रेट और और अब डबल इन हालात में महसूस पता भी लग रहा है लोगों को, तो अब अंदाजा कर्जे भी हो उनको रहा है मिल रहे हैं वो कम पे कि रेट पे। जनाब, तो टैक्स पेयर को आप उसमें से ये निकाल दें कि उसने नेट में क्यों नहीं आना। भाई नेट में आना है, जो कमर्शियल एक्टिविटी कर रहा है नेट में आना है, लेकिन उसको बाद में तजलील करना छोड़ दें। एक और चीज जो हम बार बार कहते थे कि जो अभी जैसे रिफंड्स की बात हुई कि जी गवर्नमेंट ने ये 1200 अरब के रिफंड इशू किए हैं और बहुत से कंपनीज को वो मिले भी हैं, मिले जी, भी जी, हैं, जी। ट्रांसफर हुए हैं। अब कुछ को मिले हैं, कुछ को नहीं मिले, हाँ, it's a उसमें हम matter ये of नहीं कह सकते debate। उनके अपने थे, जाती थे, बेगाने थे, ये लेकिन बात जो अलग बात है। एक्सपोर्ट वाले स्पेशली थे या जिनके सेल्स टैक्स ह्यूज रिफंड्स फंसे हुए थे, जी जी वो गवर्नमेंट ने इशू किए हैं और वो उसका बेनिफिट अल्टीमेटली कंज्यूमर को है कि अगर उनके पास लार्ज स्केल के ऊपर 3-3 हजार बंदा डेली वेजर था तो उन्होंने फारिग नहीं किया ठीक है। कि जी अच्छा ठीक है, रिफंड इशू हुआ है तो वो पास ऑन हुआ है इकोनॉमी में। यही पॉलिसी गवर्नमेंट को अब आगे अडॉप्ट करनी चाहिए कि ये रेवेन्यू जनरेशन वाले सिर्फ टैक्स रेवेन्यू जनरेशन से ना लें, अपनी कौम को एजुकेट करने की भी जी जी, तालीम की जरूरत है। कौम जैसे भी समझाएंगे कौम चल पड़ती है, हमारी कौम हमारी ये कौम तवक्कल पे आ जाए। कौम ये बहुत तो बहादुर कौम है, ये सलाब आ जाए तो बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती है, अल्लाह ना गानी आफात आ जाए तो ये लोग बहुत आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं और मदद करते हैं हमसे टैक्स में भी हुकूमत से। पूछें जी कि जी चैरिटी देनी है तो हम फिलैंथ्रोपी बेबहा करें, क्योंकि उसमें यकीन होता है रब को हमें सिला सरकार को देना देनी है जी जी तो जनाब उसका तो होम भी तो नहीं देने, और अलमिया यही है कि जनाब सरकार खा जाती जी जी, वो बस एतमाद को बहाल करने की है। जरूरत है। एतमाद को मैं इमरान साहब, टाइम कम है, क्या प्रपोजल है आपके पास? आप समाज चैम्बर के बंदे हैं, अपोजिशन भी चैम्बर ही है, आप क्या प्रपोजल देना सर चाहेंगे? प्रपोजल यही है कि सबसे पहले तो तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद मिले, ठीक है, सबको बैठा के उनसे पूछें कि आपको तकलीफ क्या है, उनकी तकलीफ पूछ के फिर उसके ऊपर डिसीजन स्टेक होल्डर को बैठाते थे, अभी तो आप पहले इल्जाम लगा रहे थे वो सर, अपने नहीं मफादात ले जाते बैठाते नहीं हैं, ना। वो चैम्बर जो मौजूद है, चैम्बर जब साउद को बुलाएंगे किसी जी। एक बंदे को बैठाएंगे तो वो मुफाद लेगा। तो जब नुमाइंदगी अब तो देखें, सारे बंदे अब- एक ही बंदा अब रहता है ये ना। जो है ना स्प्लिट कर दें, हुकूमत ने बैठाया तो चैम्बर्स को बैठाए, जी जी अब चैम्बर ने बैठाया तो तमाम जो उसके नीचे ट्रेड बॉडीज है, जो मुतलका अदारे हैं, उनको बैठा के वो अपनी तजावीज लेके हुकूमत को आगे पास ऑन करे। जी जी जब किसी ने किसी को बैठाना ही नहीं है, किसी पे इत्मीनान ही नहीं करना, तो वो यही चीज चलती है कि नुकसानात और इस तरह लोग पिसते रहेंगे। अब देखें कोरोना में सिर्फ कोरोना में जो 3 फरीक है जी। टोटल जो है, उसमें एक ताजर है, एक अवाम है और एक हुकूमत और अदारे हैं। जी जी अब देखें कि तीनों के दरमियान आपस में कोई कम्युनिकेशन ही नहीं है, कोई आपस में बैठ के तीनों ने कोई नुमाइंदे तीनों के बैठने चाहिए थे, आपस में बैठ रहे कि यार इससे निपटा है, किस तरह निपटा जाए, कोई भी इसमें यही हाल नहीं बैठे हैं, चैम्बर भी बैठे हैं सर, नहीं बैठे, वो चैम्बर सूबाई में वजीर भी- वो खजाना भी सूबाई वजीर सर वो बस तजारत भी। देखने के लिए बस चंद एक प्रॉपर जो अफेक्टेड है उनको नहीं बैठाया जाता। मियां इमरान साहब आगे प्रपोजल आगे। अब मेरी एक चीज और है कि यूटिलिटी बिल जो है वो 3 माह के इनको माफ करने चाहिए जी जी ताजरों को, ये अच्छी बात ठीक माफ है। करनी और चाहिए। उसके अलावा इनको जो कर्जे अनाउंस किए हैं इन्होंने ताजरों के लिए, ये फौरी दे देने चाहिए और बिला सूद ये देने चाहिए। बिला सूद दे देने चाहिए, ठीक है। अगर 1-2% मांगते ठीक है, उस पर भी कोई नहीं, आज जो टैक्स पेयर उसको फायदा तो हो रहा है ना। फायदा हो रहा है, लेकिन देंगे तो फायदा होगा ना। जब खाली कागजों में और अनाउंसमेंट में, तस्वीरों में, तकरीरों में करेंगे तो फिर उसका कोई नहीं है। फिर इमरान साहब आपको बहुत शुक्रिया, इरफान इलियास साहब आपको बहुत शुक्रिया, आज के लिए राना साहब आपको बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन, आज हमारा एक्सपर्ट की गुफ्तगू का महवर यही था, स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लिया जाए और ज़मीनी निकाय को देखते हुए बजट लाया जाए तो ये बजट भी बेहतरीन होगा और आवाम का एतमाद भी बहाल होगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल ईदी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।